اور میرے برادر عزیز ہماری ملت اسلامیہ کا فخر فخر نقبا جناب محترم عابد حسین خیال صاحب، آپ بھی میری سیدی حجویر کی نگری سے تشریف لائے. یہ پنڈال جو اپنے وام عروج پہ ہے، مائک میں ان کے حوالے کرنے جا رہا ہوں. وہ آگے کا پروگرام لے کے چلیں گے بطور میزبان. میری حاضری یہیں پہ مکمل ہوتی ہے. سادات کرام کا جھرمٹ ہے، اور جو مہمان آئے ہیں میں سب کو صمیم قلب سے خوش آمدید کہتا ہوں. صدر محفل پیر سید زاہد حسین شاہ صاحب، ماں صاحب زادگان پیر سید طاہر حسین شاہ صاحب، پیر سید صادق حسین شاہ صاحب، پیر سید حافظ نور حسین شاہ صاحب جگر گوشائے شاہ ولایت، اور پیر سید انتصار الحسن شاہ صاحب، پیر سید اسرار الحسن شاہ صاحب، تمام سادات کرام موجود ہیں. میں مائک عابد خیال صاحب کو دینے سے پہلے ایک فقیر کے چار مصرے جو اس نے لکھ کے مجھے عنایت کیے وہ سنانا چاہتا ہوں کہ جو بن کر پنجتن آئے کوئی انسا نہیں بنتا. آپ کہیے سبحان اللہ. جن کو پنجتن سے محبت ہے ہاتھ کھڑا کر کے کہیے سبحان اللہ. جو بن کر پنجتن آئے کوئی انسا نہیں بنتا، اگرچہ میری نگری میں یہاں کیا کیا نہیں بنتا. اور محمد مصطفیٰ رازِ خدا ہیں جانتے تو ہو، بنائے میں نے لاکھوں ہیں مگر ویسا نہیں بنتا. علی بننا بہت مشکل، بنانا اور بھی مشکل. آج کل ماچ بھی تو چلتے رہے نا، علی بننا میں فتویٰ نہیں ہوگا دوسرا مصرع ریلیکس. علی بننا بہت مشکل، بنانا اور بھی مشکل. نیا احمد نئی زہرا نیا کعبہ نہیں بنتا. اب آگے سمجھ کے، علی بننا بہت مشکل، بنانا اور بھی مشکل. نیا احمد نئی زہرا نیا کعبہ نہیں ہوتا. اور تیمور تو ہی بتلا دے حقیقت ساری دنیا کو. یہ علامہ غرام ربانی تیمور صاحب کے لکھے ہوئے ہیں، فاضل ہیں منہاج القرآن کے. وہ اتنی تشریف لائے، ہم ایک جگہ پہ گئے تو وہ میں نے ان سے کہا حضور دیکھیں یہ معجزہ ہے یا کیا ہے. اٹلی کا ایک شہر ہے ترینتو، وہاں پہ چڑھائی ہے. ویسے تو وادی جن وغیرہ میں بھی آپ نے دیکھا وہاں پہ بھی یہی ہے. گاڑی کھڑی کر دیں، پیرانے کرام جانتے ہیں، انہوں نے وزٹ بھی کیا ہوگا، تو وہ سٹارٹ کر دیں خود بخود جو ہے وہ اوپر چل چل جاتی ہے. پانی نیچے کی بجائے اوپر جاتا ہے. پیر نظر حسین شاہ صاحب کو بھی میں لے کے گیا. میں کہا حضور یہاں تال بان کی باتیں ہوتی ہیں، یہ تو اللہ اور اس کا رسول ہی جانتا ہے کہ یہ معجزہ کیا ہے. تو غلام ربانی تیمور صاحب وہ ہیں، ان کو ہم وہاں لے گئے. وہیں انہوں نے لکھے کہ علی بننا بہت مشکل، بنانا اور بھی مشکل. نیا احمد نئی زہرا نیا کعبہ نہیں بنتا. اور تیمور تو ہی بتلا دے حقیقت ساری دنیا کو، جو سید نے کیا کربل میں وہ ایک سجدہ نہیں بنتا. جو بن کر پنجتن آئے کوئی انسا نہیں بنتا، اگرچہ میری نگری میں یہاں کیا کیا نہیں بنتا. میرے حضور کو زمانہ سلام کرتا ہے. ایک بار کہہ رہے ہو سبحان اللہ. مدنی صاحب نے بڑے کہہ رہے میرے نہ تعاون کیتا مہمانہ نہ تعاون کرو. میرے حضور کو زمانہ سلام کرتا ہے. میں تو سلام کر کے زیادہ چاڑ لگا مصرا. میرے حضور کو زمانہ سلام کرتا ہے، پر میرے حسین کو نانا سلام کرتا ہے. میں ملتمس ہوں اپنے برادر عزیز محتر المقان فخر النقبا جناب محترم عابد حسین خیال صاحب سے آپ تشریف لائیں اور ان سے باغ کا اگلا پروگرام آگے لے کے چلے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، حیدری.